अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सेहत के हवाले से जो सिलसिला हमने शुरू किया है इसकी एक और वीडियो लेकर हाजिर हैं। आज की मालूमाती वीडियो इंसानी नब्ज़ के हवाले से है कि नब्ज़ को कैसे चेक किया जाता है। हम में से बाज़ अक्सर किसी डॉक्टर या तबीब के पास जाते हैं तो वो बाज़ दफ़ा हमारी नब्ज़ चेक करते हैं और बीमारी की तशख़ीस कर लेते हैं। आज हम आपको इसी सिलसिले में एक मुकम्मल तफसील से मालूमाती वीडियो बनाकर दिखाते हैं। इससे पहले एक दरख्वास्त कि जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल एक्चुअल राज को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। नब्ज़ के हवाले से ये बात समझ लें कि नब्ज़ का ताल्लुक़ जो है वो हमारे दिल, दिमाग और जिगर से होता है। ये तीन चीज़ें हैं, अगर इनके अंदर जो तेज़ी होती है और सुस्ती होती है इनसे मुख्तलिफ बीमारियां जन्म लेती हैं। अगर दिमाग के अंदर तहरीक पैदा हो जाए यानी दिमाग ज़्यादा मुतहर्रिक हो जाए तो वो ज़्यादा बलगम पैदा करना शुरू कर देगा, तो ये भी एक बीमारी होती है। अगर दिमाग बिल्कुल सुकून में चला जाए तो ये भी एक इसी तरह की बीमारी की अलामत है। और इसी तरह हमारा दिल का ताल्लुक़ जो है वो बराह रास्त उज़लात से होता है, और अगर दिल की तहरीक ज़्यादा हो जाए तो ये भी एक बीमारी होगी, और अगर कम हो जाए यानी सुकून में चला जाए तो ये भी एक बीमारी होती है। और इसी तरह जिगर है, इसकी अपनी तहरीक अपनी नॉर्मल रफ्तार से ज़्यादा हो जाए तो ये भी एक बीमारी होगी। एक नॉर्मल इंसान का ताल्लुक़ इन तीन चीज़ों से ही होता है, ये एक दायरे में काम करती हैं। एक सेहतमंद इंसान का दिमाग, दिल और जिगर मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ तहरीकें पैदा करता है, और ये तहरीकें इंसान के मामूल और जिस्म के ज़रूरी औकात में खुद ब खुद पैदा होती हैं। अगर इनमें से एक भी अपनी मामूल के मुताबिक तहरीक पैदा ना करे, मसलन दिल और जिगर हैं, इनमें अगर हर वक्त से तेज़ी रहने लगेगी या सुस्ती रहेगी तो ये एक बीमारी बन जाएगी। इसी तरह अगर दिमाग में भी मामूल से हटकर हर वक्त सुस्ती रहेगी या इसमें तेज़ी रहे तो आप बीमार हो जाएंगे। तो आइए मैं आपको नब्ज़ चेक करने का तरीका और नब्ज़ के मुताबिक बीमारी की तशख़ीस बताता हूँ। तो व्यूज़, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारा एक्चुअल राज चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि अनकरीब में ऐसी किस्म के नायाब नुस्खे आसान फहम जो आसानी के साथ दस्तयाब हैं और आप घर में बना भी सकते हैं और ज़्यादा कीमती भी नहीं है। इसके अलावा इस चैनल में बड़ी राज की चीज़ें जो आम लोग आम तौर पर छुपाते हैं और किसी को बताते भी नहीं हैं, और वो चीज़ें आपको बताएंगे जो यकीनी तौर पर आपको बहुत फ़ायदा देंगी। तो ज़ाहिर है वो वीडियोज़ आपको तभी मिलेंगी जब आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया होगा। तो व्यूज़, सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं। नब्ज़ आम तौर पर तीन किस्म की होती हैं जिनका ताल्लुक़ दिल, दिमाग और जिगर से होता है। नब्ज़ चेक करने के लिए आप अपने बाएं हाथ को तरजीह दें, क्योंकि इस हाथ की नब्ज़ का ताल्लुक़ डायरेक्ट दिल से और दिल के ज़्यादा करीब होता है। नब्ज़ असल में एक रग होती है जिसके अंदर खून, दिल जो है वो खून को पंप करता है, तो शरियानों में खून पंप हो रहा होता है, तो इससे रगें उभरती और सिकुड़ती हैं। सबसे पहले अपने बाएं हाथ को उठाएं और दाएं हाथ की छोटी उंगली और अंगूठा को छोड़कर इसे अपने दाएं हाथ पर रखना है। सबसे पहले अपने बाएं हाथ को उठाएं और दाएं हाथ की छोटी उंगली और अंगूठा को छोड़कर इसे इस तरह अपने दाएं हाथ पर रखना है। सबसे पहले
آپ نبض پر بالکل آہستہ سے ہاتھ رکھیں گے، ایسے بالکل نبض کو بالکل نہیں دبانا، بلکہ سادہ سا جیسے ہی ہاتھ رکھا آپ کو محسوس ہوا کہ نبض محسوس ہو رہی ہے اور خون پمپ ہو رہا ہے، تو یہ آپ کے دل کے اندر تحریک ہے۔ ہاتھ بالکل اس طرح رکھنا ہے، جسم کے بالکل اوپر، دبانا نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دل کے اندر تحریک ہے، دل بہت زیادہ متحرک ہے۔ یہ ایک نبض ہوگی۔ دوسرے نمبر پہ دوسرا یہ کہ اگر آپ نے ہلکا سا ہاتھ رکھا اس طرح جو پہلے میں نے بتایا ہے، تو آپ کو کچھ محسوس اگر نہیں ہوا تو ہلکا سا آپ دبائیں اس طرح۔ آپ کو نبض اگر محسوس ہو رہی ہے، دیکھیں میں نے سب سے پہلے ہلکا سا ہاتھ رکھا اس طرح، مجھے نبض محسوس نہیں ہوئی، پھر میں نے تھوڑا سا دبایا، مجھے نبض محسوس ہوئی۔ تو اگر اس طرح کی کنڈیشن محسوس ہو تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ یہ جگر کے اندر گرمی کی علامت ہے۔ اب آ گیا تیسری نبض۔ اسی طرح تیسری نبض اگر بہت زیادہ دبانے سے نبض محسوس ہو، یعنی کہ پہلے ایسے ہاتھ رکھا، نبض محسوس نہیں ہوئی، پھر دبایا تھوڑا سا، نبض محسوس نہیں ہوئی، پھر تھوڑا سا زور سے دبائیں گے، تو اس طرح اگر نبض محسوس ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یعنی آپ کے دماغ کے اندر تحریک ہے اور دماغ بلغم پیدا کر رہا ہے۔ ہاں، تو ویوز سب سے پہلے میں نے آپ کو 3 نبضیں بتائیں۔ اب پریکٹیکلی آپ کو سمجھاتے ہیں کہ 3 نبضیں آپ نے کیسے معلوم کرنی ہیں۔ سب سے پہلے یہ میں نے ایک مکمل ہاتھ بنایا، یہ اس کی 3 رگیں ہیں، یہ پہلی رگ ہے، یہ دوسری اور یہ تیسری۔ اب اگر آپ نے سب سے پہلے ہاتھ رکھا، اب نرم سا بالکل جیسے جسم پہ ہاتھ رکھتے ہیں، بالکل ایسا سا، دبانا نہیں ہے، تو آپ کو جو نبض محسوس ہوئی، اگر محسوس ہوئی تو وہ یہ والی ہوگی، اور اس کا جو تعلق ہوگا وہ ڈائریکٹ اس طرح دل سے ہوگا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر عضلاتی تحریک یعنی خشکی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ نے ہاتھ رکھا، نبض محسوس نہیں ہوئی پہلی، اور تھوڑا سا دبایا اور آپ کو دوسری نبض محسوس ہوئی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جگر میں گرمی ہے، جسے غدی تحریک کہتے ہیں۔ تو یہ دوسری جو نبض ہے وہ ادھر آ کے رکے گی۔ اس کے بعد اگر آپ نے جیسے پہلا بتایا کہ یہ نبض چیک کی، اگر محسوس نہیں ہوئی، پھر تھوڑا سا دبایا، محسوس نہیں ہوئی، پھر تھوڑا سا زور سے دبائیں گے، تو آپ کو جو محسوس ہوگی وہ یہ والی نبض ہوگی۔ اگر یہ والی نبض محسوس ہو تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دماغ میں تحریک ہے، یعنی کہ دماغ میں سردی ہے اور دماغ بلغم پیدا کر رہا ہے، جسے ہم اعصابی تحریک کہتے ہیں۔ اب اس کا چیک کرنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے کہ پیشاب کے رنگ سے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا پیشاب کا رنگ گلابی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو ہے وہ دل میں تحریک ہے، عضلاتی تحریک، خشکی جیسے کہیں گے، یہ ادھر آ جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ کے پیشاب کا رنگ زرد ہے، جو پیلا سا ہوتا ہے، تو وہ اس کا مطلب ہوگا پیشاب کے رنگ سے اگر آپ چیک کر رہے ہیں تو یہ آپ کے جگر میں گرمی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کا پیشاب بالکل سفید ہے، یعنی کہ سفید وہ والا نہیں، دودھ والا نہیں، دوسرا یعنی کہ پانی جیسا، اس میں کوئی رنگ نظر نہیں آ رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو دماغ ہے وہ بلغم پیدا کر رہا ہے، یعنی کہ اعصابی تحریک، سردی ہے۔ اب آپ کو میں نے 3 نبضیں بتا دی، 3 پیشاب کے رنگ بتا دیے، اور 3 جو ہیں وہ تحریکیں بتا دی، سرد، خشکی اور گرمی۔ اب چلتے ہیں ان کے گھریلو جو ہے وہ اثردار نسخہ جات کی جانب۔ سب سے پہلے جو یہ 3 کعوے ہیں، 3 کعوے آپ کو بتا رہا ہوں۔
سب سے پہلے ہے عضلاتی تحریک کے لیے. اگر آپ نے اپنی نبض چیک کی، ہلکا سا ہاتھ رکھا اور آپ کو نبض محسوس ہوئی تو وہ آپ کے دل میں تحریک ہوئی، تو اس کے لیے اجوائن اور پودینہ ان دونوں کا کہوہ تیار کر لیں برابر مقدار میں لے کے، اور یہ دن میں 1 سے 2 مرتبہ پئیں، تو یہ آپ کے جسم میں جو ہے وہ گرمی پیدا کرے گا. دوسرے نمبر پہ اگر آپ نے نبض چیک کی، پہلے آپ کو محسوس نہیں ہوئی، دوسری والی محسوس ہوئی، یعنی کہ یہ جگر میں تحریک ہے، گرمی ہے، تو اس کے لیے آپ زیرہ سفید لیں اور چھوٹی الائچی برابر مقدار میں لے کے ان کا کہوہ بنائیں، تو یہ پئیں تو یہ اعصابی تحریک پیدا کرے گا، یعنی سردی پیدا کرے گا. اس کے بعد تیسری نبض ہے یہ والی، جو پہلے یہ دبائی، ہاتھ رکھا، ہلکا سا محسوس نہیں ہوئی، پھر یہ والی اگر محسوس نہیں ہوئی اور تیسری محسوس ہوئی یعنی کہ اعصابی تحریک والی، تو پھر آپ اعصابی تحریک کے لیے لونگ اور دار چینی یہ دونوں برابر مقدار میں لیں گے اور ان کا کہوہ بنا کر پئیں گے، یہ خشکی پیدا کرے گا. تو ویوز، آپ کو میں نے 3 رگیں بتا دی، پیشاب کے رنگ بتا دیے اور ان کا جو فوری علاج ہے وہ بتا دیا. یہ فوری علاج کے لیے 3 کہوے ہیں، یہ میں نے آپ کو بتا دی. تو ناظرین،